بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، امید کرتا ہوں کہ سبھی بھائی خیریت سے ہوں گے۔ دوستو، آج کی اس انٹرسٹنگ ویڈیو میں آپ کو یہ بتاؤں گا کہ آپ ٹیلینور کی سم پہ بالکل فری میں زیرو بیلنس کے ساتھ پورے ہفتے کے لیے 1 GB انٹرنیٹ کس طرح سے حاصل کر سکتے ہیں۔ دوستو، یہ آپ بڑے ہی ایک آسان اور ایک آفیشیل طریقے سے ہے جو حاصل کر سکتے ہیں۔ ٹیلینور آپ کو خود دے رہا ہے 1 ہفتے کے لیے 1 GB انٹرنیٹ بالکل فری میں۔ تو دوستو، ویڈیو کو شروع کرنے سے پہلے آپ سے چھوٹی سی گزارش ہے کہ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اس ویڈیو کے نیچے ریڈ کلر میں سبسکرائب کا بٹن ہے، اس پہ کلک کر کے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور ساتھ میں بیل کے نوٹیفیکیشن ہے جو آئیکن، اس پہ دوستو لازمی پریس کریں تاکہ آپ کو آگے بھی اچھی اچھی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن ملتے رہیں۔ تو دوستو، میں اب آپ کو بتا دوں، یہ دیکھیں، یہ ٹیلینور کی ویب سائٹ ہے، یہاں پہ فری ٹیلینور انٹرنیٹ 1 GB فار 1 ویک یہ آپ سارا پڑھ سکتے ہیں یہاں پہ، ٹھیک ہے۔ تو سمپل نیچے آپ کو بتایا جا رہا ہے، ڈاؤن لوڈ ٹیلینور واو باکس فار پلے اسٹور۔ دوستو، یہ واو باکس کی اپلیکیشن ہے، اس کو بہت سارے دوست پہلے بھی ہے جو یوز کر رہے ہیں اس کو جب ڈاؤن لوڈ کرتے ہیں تو سمپل آپ کے اگر موبائل کے اندر سیم ہے تو اس پہ فوراً ہے جو اس کا اکاؤنٹ آلریڈی خود بخود ہی بن جاتا ہے، ایک ویریفیکیشن کوڈ ہے جو آپ کے موبائل پہ آ جاتا ہے اور خود بخود ڈیٹیکٹ ہو جاتا ہے۔ اس میں اکاؤنٹ بنانا بھی بہت آسان ہے۔ تو یہی ایک اپلیکیشن ہے دوستو، اس پہ ہے جو پہلے ہم جب اکاؤنٹ فرسٹ ٹائم بناتے تھے تو ہمیں 500 MB ملتی تھی 3 دن کے لیے۔ تو یہاں پہ یہ آپ پڑھ سکتے ہیں، ٹوڈے وی ول ٹیل یو اباؤٹ ہاؤ ٹو گیٹ 1 GB ٹیلینور 3G انٹرنیٹ فار دی ہول ویک 7 ڈیز فار فری۔ ٹھیک ہے دوستو، یہ آپ سارا پڑھ سکتے ہیں، یہ ویب سائٹ میں سارا آپ کو بتایا جا رہا ہے۔ تو یہ بڑی ایک اچھی شاندار آفر ہے جو ابھی جنوری میں ہی تھوڑے دن پہلے یہ ابھی آئی ہے۔ بہت سارے دوستوں کو پہلے بھی پتہ ہوگا، لیکن جن دوستوں کو نہیں پتہ ہے وہ اس ویڈیو کو دیکھ کے جلدی سے فائدہ اٹھا لیں۔ دوستو، میرے پاس ہے جو ٹیلینور کے 2 نمبر ہیں، لیکن میں نے پہلے سے ہے جو ان پہ واو باکس سے اکاؤنٹ بنائے ہوئے ہیں، لیکن اب مجھے واو باکس پہ ہے جو 1000 MB ان میں نہیں مل سکتی۔ 500 MB ہے جو وہ ملتی تھی ہر یوزر کو پہلے 3 دنوں کے لیے، اب ہے جو 1000 MB آپ کو ملتی ہے پورے 7 دن کے لیے۔ تو جب آپ اکاؤنٹ بنائیں گے تو بڑا آسان ہے اکاؤنٹ بنانے کا طریقہ۔ تو آپ کے موبائل کے اندر ہی اگر سم ہے ٹیلینور کی تو آپ نے سمپل پلے اسٹور میں جانا ہے، اس ویڈیو کے نیچے ڈسکرپشن میں بھی میں لنک دے دوں گا، وہاں سے جا کے بھی آپ اس کو ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ تو جب آپ اس پہ اس کو ڈاؤن لوڈ کر لیں گے، آپ اوپن کریں گے تو آپ نے سائن ان پہ کلک کرنا ہے، تو فوراً ہی آپ کے موبائل میں جو سم ہے اس پہ ایک ویریفیکیشن کوڈ آ جائے گا اور جو وہاں پہ ڈیٹیکٹ ہو کے وہ خود بخود اکاؤنٹ بن جائے گا۔ تو آپ نے جو سٹور کا بٹن ہے اس پہ کلک کرنا ہے، یا آپ کے سامنے ویسے ہی وہ پیج اوپن ہو جائے گا جہاں پہ 1 GB انٹرنیٹ فری میں لکھا ہوگا، آپ نے وہاں پہ کلیم کر دینا ہے دوستو، تو آپ کو 1 ہفتے کے لیے 1 GB انٹرنیٹ بالکل فری میں مل جائے گا۔ تو اگر آپ کے پاس کوئی نئی سم ہے ٹیلینور کی یا پہلے سے اکاؤنٹ نہیں بنایا تو ابھی ٹرائی کر لیں، اگر آپ نیو یوزر ہیں تو ابھی آپ 1000 MB بالکل فری میں حاصل کر لیں دوستو۔ تو دوستو، اسی طرح کی اچھی اچھی ویڈیوز ہیں جو زیادہ تر فری انٹرنیٹ یا ارن منی کے ٹاپک پہ ویڈیوز میں اپنے چینل پہ ڈیلی اپلوڈ کرتا رہتا ہوں، تو میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ہمارے چینل کے ساتھ جڑے رہیں۔ تو ملتے ہیں دوستو پھر کسی اچھی سی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ۔ اللہ حافظ۔